سلام ہو آل نبی اولاد علی پہ، سلام ہو پنجتن پاک پہ خواجہ سرکار۔ اکثر آپ کا یہ معمول زندگی تھی، عشاء کی نماز پڑھتے، روم میں جاتے، دروازہ بند کر دیتے اور مدینہ منورہ تشریف لے جاتے۔ رات بھر نانا رسول اللہ کے دربار میں عبادت کرتے، صبح فجر کی اذان کے ساتھ اجمیر پہنچ جاتے۔ آپ کا کھانا دو دن یا تین دن میں ایک بار دو تولے سوکھی روٹی پانی میں ڈبوتے اور نوش فرماتے۔ آپ اکثر توہ کے روزے رکھا کرتے جو تین دن یا چار دن میں ایک مرتبہ افطار کیا جاتا ہے۔ آپ کا جب وقت عنقریب آ پہنچا، اپنے مریدین سے فرمائے، آج رب العالمین سے ملاقات کا دن ہے، یہ دنیا فانی سے رخصت کا دن ہے۔ آپ عشاء کی نماز پڑھے، روم میں گئے، دروازہ بند کیا، بآواز بلند قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت شروع فرمائی۔ وقت عنقریب آ پہنچا، تہجد کا وقت، آپ کی روح پرواز کر گئی، آپ کے پیشانی پہ حبیب اللہ کی تحریر جاری ہو گئی۔ اللہ کے دوست ہزار ہاں نے یہ معجزہ دیکھا، آپ پہ لاکھوں درود و لاکھوں سلام۔